وہ آدھی دنیا کا حکمراں تھا, وہ حکمراں بھی مگر کہاں تھا, بفرتی موجوں پہ حق پرستوں کی سادہ کشتی کا بادباں تھا. بڑا مبارک ہے نام اس کا, ستاروں جیسا مقام اس کا, وہ ایک شاہی صفت مجاہد جو سوئے منزل روا دوا تھا. ابھرتے سورج سے تاج مانگا, سمندروں سے خراج مانگا, کسے خبر ہے کہ اس کا سکہ جہاں میں جاری کہاں کہاں تھا. حسن سے پوچھو, علی سے پوچھو, تم اس کے بارے نبی سے پوچھو, اندھیری شب میں چراغ بن کر جو ساری دنیا میں زوفشا تھا.